تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے، جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے، شوقِ توحید کے شربت سے، شوقِ توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے۔ توحید و رسالت کے خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے، توحید و رسالت کے خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے۔ ہم آل نبی کے متوالے، حسنین کے مشن کے وارث، جو آل نبی کا چاہنے والا ہے کہہ دے سبحان اللہ۔ ہم آل نبی کے متوالے حسنین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ احمدک اللہم یا مجیب کل سائل، والصلاة والسلام علی من هو افضل الوسائل وعلی آلہ واصحابہ ذوی الفضائل، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، منزہ عن شریک فی محاسنہ، فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم، یا اکرم الخلق مالی من الوز به سواک عند حلول الحادث العممی، محمد تاج رسل اللہ قاطبتن، محمد صادق الاقوال والکلم، محمد ذکره روح لانفسنا، محمد شکره فرد علی الامم۔ رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات، مفخر موجودات، زینت بزم کائنات، دستگیر جہاں، غم گسار زمان، سید سروراں، حامی بے کساں، قائد المرسلین، خاتم النبیین، احمد مجتبی، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے اسلامیان پاکستان آج جشن آزادی منا رہے ہیں۔ اس موقع پر تحریک صراط مستقیم کی طرف سے دفاع پاکستانیت مہم کے سلسلہ میں مختلف پروگرام ہو رہے ہیں۔ اس سلسلہ میں اخبارات میں بندہ ناچیز کے آرٹیکل بھی چھپے، چینلوں پہ بھی گفتگو ہو رہی ہے، اور آج خطبہ جمعۃ المبارک میں بھی موضوع ہے دفاع پاکستانیت۔ پاکستان کا دفاع ہم پہ فرض بھی ہے اور قرض بھی ہے، اور پاکستان کے دفاع کے لیے پاکستانیت کا دفاع ضروری ہے۔
کہ پاکستانی ہونے کا مفہوم کیا ہے؟ پاکستان کا معنی و مفہوم، یہ رسالہ ہمارا پہلے چھپا ہوا ہے جو فہم دین کورس میں ہمارا ایک موضوع تھا اور پھر کتابی شکل میں اس کو شائع کیا گیا۔ دفاع پاکستانیت اس وقت ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ پاکستانیت کا دفاع کیوں اور کیسے، چونکہ حملے اتنے زیادہ ہو رہے ہیں پاکستانیت پر کہ نسل نو پاکستانیت کا مفہوم بالکل متضاد سمجھ رہی ہے اور اسے سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چونکہ پاکستان منبر و محراب کا فیضان ہے، اگر منبر اور محراب سے تحریک پاکستان کی آواز بلند نہ ہوتی تو کبھی بھی یہ ملک مارز وجود میں نہ آتا۔ آج اگرچہ غیروں کی سازش سے علماء و مشائخ سے عوام کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ایک غیب علماء اور مشائخ میں، علماء و مشائخ اور عوام میں بنایا جا رہا ہے، یعنی علماء و مشائخ سے مراد آپ کو پتہ ہی ہے کہ علماء و مشائخ اہل سنت ہیں جو پہلے ہی کسی کے پنجے کے اسیر ہوں تو انہیں کسی اسیر بنانے کی ضرورت نہیں، لہذا جو دوسرے طبقے کے لوگ ہیں وہ حقیقت میں خواہ اگرچہ ان پر عالم کا لفظ بولا جائے، مفتی کا لفظ بولا جائے، جب حقیقت شناس نہیں تو ان پر حقیقی طور پر علماء و مشائخ کا اطلاق بھی نہیں ہوتا۔ کیونکہ منبر و محراب سے کچھ لوگوں نے دین کا سودا کیا تحریک پاکستان میں، اور یہ اہل سنت ہیں جنہوں نے منبر و محراب سے پوری قوم کو بیدار کیا اور یہ پاکستان مارز وجود میں آیا، تو اس وقت عوام کے دماغ پر پیران طریقت، مفتیان شریعت، علماء کرام کے گہرے اثرات تھے کہ جب ایک ایک آستانے کے لاکھوں مرید تحریک پاکستان کے اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور جب علماء کرام کے طبقے کے لاکھوں عوام اس تحریک کا حصہ بنے اور گلی گلی تک، گراس روٹس تک یہ تحریک پہنچی کہ پیروں نے فتویٰ دیا کہ جو مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دے گا ہم سے اس کی بیعت ٹوٹ جائے گی، تو ان گہرے اثرات کی وجہ سے یہ تحریک چلی اور کامیاب ہوئی۔ اس میں نوابوں نے بھی حصہ لیا، جاگیرداروں نے بھی حصہ لیا، بہت سے لیڈران دیگر بھی موجود تھے، لیکن سب سے بڑا اس کے اندر جو کریڈٹ ہے وہ منبر و محراب کا ہے کہ یہ منبر و محراب سے اٹھنے والی آواز تھی اور منبر و محراب کا نظریہ ہی نظریہ پاکستان تھا جس کے نتیجے میں پاکستان مارز وجود میں آیا۔ آج اتنے سال گزر جانے کے بعد ہمیں اس پاکستان میں وہ آزادی جس کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا اس کے مناظر محدود ہوتے نظر آ رہے ہیں، بلکہ آزادی کا مفہوم ہی بدلا جا رہا ہے۔ کچھ لوگوں نے آزادی سے مراد مادر پدر آزادی لیا ہوا ہے کہ پاکستان بنانے کا یہ مقصد تھا کہ جو چاہو کھاؤ، جو چاہو پیو، جیسے چاہو کرو، آزادی ہے، جبکہ 20 لاکھ شہیدوں نے اس آزادی کے لیے جان دی تھی کہ ہم قرآن و سنت پہ آزادی سے عمل کر سکیں اور ہمارے لیے کوئی رکاوٹ نہ ہو، نہ انگریز کی طرف سے، نہ سکھوں کی طرف سے، نہ ہندوؤں کی طرف سے۔ تو اس آزادی کی منزل کے لیے وہ نکلے، ان کے بیٹے نیزوں پہ اٹھالے گئے، ان کی جاگیریں ضبط ہو گئیں، انہوں نے گھر بار چھوڑے، انہوں نے جانوں کے نذرانے پیش کیے، مگر انہیں یہ سارا کام کرتے ہوئے مشکل محسوس نہیں ہوئی کہ میٹھا نظریہ ان کے اعصاب اور دماغ پہ غالب تھا جس کے پیش نظر ہر تلخی ان کو میٹھی لگی اور جس کے نتیجے میں یہ پاکستان مارز وجود میں آیا جو آج مصائب میں اور مسائل میں گرا ہوا ہے۔ معیشت کے مسائل ہیں، امن و امان کے مسائل ہیں، اور ان مسائل کے حل کی تدبیر میں پھر آگے مسائل ہیں۔
ایک مریض کے علاج کی امید اس وقت ہے کہ جب اس مریض کا جو سپیشلسٹ ہے اس کا رخ کیا جائے، آگے پھر امید ہے کہ اب وہ دوائی دے گا تو پھر اللہ کا فضل شامل حال ہو جائے گا. لیکن جس وقت بیماری کو کوئی صحت قرار دے رہا ہو تو پھر تو اب علاج کیسے ہوگا کہ جو چیز بیماری ہے اسے پہ فخر کیا جائے، جو چیز بیماری ہے اس کو اپنا کلچر کہا جائے، جو چیز بیماری ہے اس کو اپنی ہوشیاری اور دانشمندی قرار دیا جائے تو پھر تو بیماری کا علاج دور دور بھی نظر نہیں آئے گا. پاکستان کے مسائل کا حل میں ایک مثال سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. مچھلی جب پانی سے باہر ہو تو وہ تڑپتی ہے، اب اس کا کوئی علاج یہ کرے کہ اسے کسی درخت پہ چڑھا دے کوئی، اب کیا یہ ہو سکتا ہے کہ مچھلی کی تڑپ ختم ہو جائے اور اسے اطمینان مل جائے کہ اسے اونچے درخت پہ چڑھا دیا گیا ہے؟ مچھلی کی اپنی طبیعت ہے، اس کا اپنا مزاج ہے، اس کے لیے تقاضا پانی کا ہے، اس کے سوا اس کے لیے کوئی سونے کا محل بھی بنا دے اس کے فائدے کا نہیں، چونکہ اس کی طبیعت پانی والی ہے اور اسی میں اس نے زندہ رہنا ہے. اب کوئی مچھلی اور کوے کو برابر تو لے تو یہ اس کی سوچ کی غلطی ہے، کوا اور ہے مچھلی اور ہے. تو مچھلی کے لیے پانی اتنا ضروری نہیں ہے جتنا پاکستان کے لیے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کوے نے تو کبھی پانی نہیں مانگا، اگر کوا صحیح سلامت ہے پانی کے بغیر تو مچھلی بھی صحیح سلامت رہے، یہ ضد کیوں کرتی ہے؟ تو یہ بھی اس کی سوچ کی غلطی ہے، کوا کوا ہے مچھلی مچھلی ہے. اب ہندو سکھ یہودی عیسائی اور تمام یہ اسلام سے باہر کے لوگ، ان کی پراسپیرٹی، ان کی خوشحالی، ان کا امن، ان کا سکون، ان کے مسائل کا حل ہم سے ڈیفرنٹ ہے، اس واسطے کہ ان کا مزاج یوں ہے جیسے کوے کا ہے، ہمارا مزاج خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. ہمارے مزاج کے تقاضے اور ہیں، دوسروں کے مزاج کے تقاضے اور ہیں، جو آج ہمیں یہ دلاسا دے کہ آؤ تمہیں اطمینان دیتے ہیں، سکون دیتے ہیں، اور ہمارا علاج اس ذریعے سے کرے جس سے کوے کو سکون ملتا ہے، تو یہ سوائے حماقت اور بے وقوفی کے کچھ نہیں. یہ وجہ ہے کہ 68 سال گزر گئے اور ابھی تک علاج کامیاب نہیں ہوا اور 20 لاکھ شہیدوں کی روحیں منتظر ہیں کہ ہماری آزادی والی یہ مسجد کب بارونق ہوگی، اس کے نمازی کب بڑھیں گے. ان علاج کرنے کے لحاظ سے آگے وہ غیروں کے پروردہ آ گئے جو اصل میں خود بیماری ہیں، اور میر بھی کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں، کہ جو خود بیماری ہیں اگر انہیں کہا جائے کہ ہمیں دعا دو تو پھر علاج کیسے ہوگا. اس صورتحال میں آج پاکستان پھنسا ہوا ہے. قرآن مجید برہان رشید میں اگر ہم آیات میں غور کرتے ہیں تو چونکہ یہ آخری کتاب ہے، جامع کتاب ہے، ہر حالت کا ذکر ہے، ہر مسئلے کا جواب ہے، ہر موڑ پہ یہ قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے. کذالک یضرب اللہ الامثال للناس لعلہم یتذکرون، ایسے ہی رب مثالیں بیان کرتا ہے لوگوں کے لیے تاکہ اپنے اپنے زمانے میں جو جو وقت گزرتا جائے گا مثالیں سامنے رکھیں گے تو مثالوں کے آئینے سے انہیں اپنی شکل و صورت نظر آئے گی. اس لیے رب مثالیں بیان کرتا رہا قرآن مجید برہان رشید میں، اور ان مثالوں میں ہر چیز کا بیان ہے. قرآن مجید برہان رشید کے اندر رب ذوالجلال نے سورہ نحل میں مثال کے ذریعے سمجھایا بھوک کے مسائل کیوں پیدا ہوتے ہیں، معیشت کیوں بگڑتی ہے، لوگ بھوکے مرنا کیوں شروع ہو جاتے ہیں،
معیشت کا مسئلہ پاکستان کے بنیادی مسائل میں سے ہے، مہنگائی ہے، اور کتنے لوگ ہیں جن کا چولہا ٹھنڈا ہے، کتنے لوگ ہیں جن کے لیے پاس دوائی کے پیسے نہیں، کتنے لوگ ہیں جن کی پاس اپنی ضروری جو وسائل زندگی ہیں وہ بھی ان کو میسر نہیں، اور پھر ملک کا بچہ بچہ مقروض ہے جو ورلڈ بینک سے ہمارے حکمران قرضہ لے کے کھا چکے ہیں۔ اب معیشت یہ سب سے بنیادی مسئلہ ہے آزادی کے موقع پر، کہ جو ملک آزاد ہوا تھا آج بھوک کی وجہ سے غیروں کے سامنے اپنا ہاتھ کر رہا ہے، اور اس کا وقار داؤ پہ لگا ہوا ہے، اس کی غیرت داؤ پہ لگی ہوئی ہے کہ اس کو زندگی گزارنے کے لیے اپنے دشمنوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑ رہا ہے کہ اگر ہماری مدد کرو گے تو ہم جی سکیں گے ورنہ ہم نہیں جی سکیں گے۔ یہ معیشت کا مسئلہ ہے۔ اور دوسرا مسئلہ اس کے وجود پر غیروں کے حملوں کا ہے، اسے روزانہ انڈیا دھمکیاں دیتا ہے، یہ سیالکوٹ سیکٹر میں کتنے نہتے مسلمان شہید ہو چکے ہیں، اس کے اندر غیروں کے لشکر پائے گئے ہیں جو اس کے دشمنوں کے ایجنٹ ہیں اور اس کے اندر رہ رہے ہیں اور غیروں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اس کے وجود کے لیے کبھی امریکہ اس کو دھمکی دے رہا ہے، کبھی برطانیہ دھمکی دے رہا ہے کہ تمہاری جان ہماری مٹھی میں ہے، جب چاہیں گے ہم تمہیں مروڑ دیں گے۔ یہ مسائل کیوں پیدا ہوئے؟ قرآن مجید برہان رشید کہتا ہے وضرب اللہ مثلا، رب نے ایک مثال بیان کی، قرية کانت آمنا مطمئنا، ایک بستی کی مثال۔ اگرچہ جب قرآن نے مثال دی تھی تو اس وقت یہ ہمارے والی بستی نہیں اور بستی تھی، یعنی یہ نہیں کہ اس کا معنی یہ ہے جو میں کر رہا ہوں، معنی وہ تھا جب قرآن نازل ہوا اس وقت بستی کی بات تھی، لیکن مثالیں قیامت تک کے لیے علاقوں اور زمینوں اور بستیوں کے مسئلے حل کریں گی۔ ایک آیت کا شان نزول لاکھوں مسائل کے لیے آگے بیان ہوتا ہے، اس واسطے کہ یہ اپنے مورد پہ بند نہیں ہوتا، یہ ایک لفظ میں ہزاروں کروڑوں روشنیاں بکھیرتا ہے۔ خالق کائنات فرماتا کانت آمنا مطمئنا، وہ بستی امن والی بنی، اس میں اطمینان تھا، یأتیہا رزقہا راغدا من کل مکان، رزق کی بڑی فراوانی اور ہر جگہ سے کثیر تعداد میں اس کا رزق آ رہا تھا۔ یعنی پاکستان کو اگر آپ انالیسس کریں دنیا کے مختلف ممالک میں کہ وہاں پر زرعی پیداوار کیا ہے، اس کے علاوہ کانیں کس طرح کی ہیں، آب و ہوا کیسی ہے، موسم کتنے ہیں، اور اس کے زیر زمین ذخائر اور باقی ملکوں کے ذخائر کا تقابل کریں تو جو بڑے بڑے سورسز ہیں معیشت کے، وہ رب ذوالجلال نے سارے دروازے پاکستان کے لیے کھولے ہوئے ہیں۔ خالق کائنات فرماتا ہے پھر کیا ہوا، فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، اس بستی نے رب کی نعمتوں کی ناشکری کی، اس بستی نے بِأَنْعُمِ اللَّهِ، اللہ کے جو انعام تھے ان انعاموں کی اس بستی نے ناشکری کر دی۔ تو پھر رد عمل کیا ہوا، رب نے جو ہر طرف سے کثرت کر دی تھی، بستی والوں نے جواب میں رب کی نعمتوں کی ناشکری کی، اللہ کی طرف سے پھر اس پہ رد عمل کیا تھا؟ قرآن کہتا ہے فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، رب نے اس بستی پر بھوک مسلط کر دی، معیشت کے مسائل کھڑے ہو گئے۔ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ، رب نے انہیں چکھایا، لِبَاسَ الْجُوعِ یعنی بھوک ایسی کہ جس طرح یوں مسلط ہوئی جیسا کپڑا بدن پہ آ جاتا ہے، ڈھانپ لیتا ہے اور بدن کپڑے کے اندر گرا ہوا ہوتا ہے، ایسے وہ بستی بھوک میں گر گئی، معیشت کے مسائل کھڑے ہو گئے، اور صرف بھوک ہی نہیں والخوف، خوف بھی آ گیا کہ سب کو زندگی محفوظ نظر نہیں آ رہی تھی کہ گھر سے نکلا ہوں لوٹ کے واپس جاؤں گا یہ نہیں، سب کو یہ ڈر ہے
بستی کے اندر اس طرح کی صورتحال بن گئی، وہی بستی کانت مطمئنہ، اور پہلی صفت پر کانت آمنہ مطمئنہ، امن بھی تھا اطمینان بھی تھا، لیکن جب رب کی ناشکری کی امن بھی نہ رہا اطمینان بھی نہ رہا. اب ایک ہے غیر مسلموں کے لیے اللہ کی وعیدیں، ایک ہے خالق کائنات جل جلالہ کا ایمان والوں سے اپنا رویہ اور اس کے کچھ تقاضے. ایک وہ قوم ہے جو تقویٰ کلاس میں ایمان گروپ میں داخل ہی نہیں ہے، وہ ہیں ہی جہنمی، تو ان سے پھر ایمانیات کے تقاضے پیسے پورے کرایا جائیں. جب وہ ہیں ہی جہنم کا ایندھن تو ان کو تو کھلی چھٹی ہے، لیکن جن کے ایمان کی وجہ سے انہیں بالآخر ملنی جنتی ہے تو پھر ان کے لیے تقاضے اور ہیں زندگی گزارنے کے، اور اللہ کی طرف سے سرزنش اور ان کے لیے توبیخ ان کے بہتری کے لیے ہے، فائدے کے لیے ہے کہ جب مست ہو جائیں اپنی زندگی کے مزے میں اور رب کو بھول جائیں تو پھر ان کے لیے ان کو جھنجھوڑنا ان کی بہتری کے لیے ہے کہ انہیں ہوش آ جائے کہ ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں، اپنے کو سنبھالیں، ایسا نہ ہو کہ ہمیشہ کے لیے اپنا نقصان کر بیٹھیں. تو خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا وہاں پر جب انہوں نے رب کی نعمتوں کی ناشکری کی تو بھوک کے مسائل ہوئے اور پھر سیکورٹی کے مسائل آ گئے، خوف آ گیا، قوم پہ خوف مسلط ہوا. اب یہ دونوں چیزیں اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ آج جس کا قوم کو سامنا ہے وہ سیکورٹی کے مسائل بھی ہیں اور بھوک کے مسائل بھی ہیں. کہ پورا ملک، یہ تو بھلا افواج پاکستان کا کہ بالآخر درب عدم شروع ہوا، ورنہ کیا صورتحال. وزیرستان تو وزیرستان رہا، جنوبی پنجاب، پنجاب کے شہر اور ملک کے مختلف شہروں کے اندر بنی ہوئی اسلحے کی چھاونیاں اور خود کش بمباروں کے پلانٹ اور جیکٹیں اور دھماکوں کی نرسریاں، یہ تو ابھی دن گزریں گے مزید تو لوگوں کو پتا چلے گا کہ کتنے محرابوں اور ممبروں نے دین بیچا اور کس حد تک اس ملک کی سالمیت کے سوداگروں نے غیروں سے پیسے کھا کے اس میں دھماکے کیے اور سیکورٹی فورسز کے سر دھڑ اڑائے اور مسجدوں میں اور مختلف مدارس میں آل حق کے اندر بدامنی بے چینی پیدا کرنے کی کوشش کی. یہ جو دو بڑی آفتیں اس ملک کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے، تو ہمیں آج پاکستانیت کے دفاع سے پاکستان کا دفاع سوچنا ہے، اور آیات قرآن ہمیں جو حل بتاتی ہیں اس حل کی طرف متوجہ ہونا ہے. خالق کائنات نے اگلے حصے میں فرمایا بما کانو یسنعون، یہ بھوک ان پر کیوں آئی؟ ان کے کرتوتوں کی وجہ سے آئی. بما کانو یسنعون، جو وہ کرتے تھے اس کے سبب سے میں نے بھوک طاری کر دی، میرے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں تھی، ورنہ ہے. بما کانو یسنعون، فرمایا میں نگہبان ہوں، یعنی کہ میری سیکورٹی کی قوتیں، معاذ اللہ ان میں کوئی کمزوری آ گئی ہے اور یہ اب مطمئن نہیں رہے اور ان کو بد امنی کا سامنا ہے، فرمایا میں تو کن کہوں تو سب کچھ ہو جائے. بما کانو یسنعون، بستی والوں میں جو بد امنی آئی، دہشت گردی آئی، خوف و ہراس پھیلا، یہ ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ہے کہ جب انہوں نے میرے دیے ہوئے انعامات کی ناشکری کی ہے اور آگے جشن آزادی منانے کے اپنے طریقے اختیار کر لیے ہیں. اب رب کا انعام ہوا تو شکر کیا ہے کہ سر سجدے میں ہو، شکر یہ ہے کہ اپنے اندر شریعت کا شوق اور بدن پہ شریعت کا راج ہو، گھر میں اسلامی ماحول ہو، اگر وطن میں نہیں تو کم از کم اپنی ذات تک تو ہو. اور جس وقت شکر کی ادائیگی کے موقع پر جشن آزادی کیا ہے، دھمالے ہیں، ڈھول ہیں، میوزک ہے، اور پھر کلبوں میں ڈانس ہے، اور پھر شراب نوشی ہے، اور پھر معاذ اللہ زنا اور بدکاری ہے، اور پھر رب ذوالجلال سے سرکشی اور عداوت ہے، اور اللہ کے نظام کو اکڑنا ہے، تو یہ اس سے بڑی ناشکری کیا ہوگی کہ
ادھر تو شکر کا تقاضا ہے کہ انسان اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے کہ تو نے انعام بڑا کیا کہ ہم تو اس کرم کے کہاں لائق تھے، تیرا فضل ہوا کہ اتنی بڑی زمین تو نے ہمیں دے دی، اور اب شکر کی وجہ سے حلف ہو کہ ہمیشہ تیری حکم پہ رہوں گا، آگے پیچھے نہیں جاؤں گا. لیکن جب اسی حکم سے نافرمانی کو آزادی کہا گیا تو پھر اللہ فرماتا وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم شکر کرو گے تو میں اور بھی دوں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت بھی بڑا ہے. تو قرآن مجید برہان رشید میں خالق کائنات جل جلالہ نے جو ہمیں پیغام دیا اس کے پیش نظر آج 68 سال گزرنے کے باوجود جو آزادی تشنہ تکمیل ہے کہ جو چھوڑ کے گئے تھے انہوں نے کہا چلو جائیں گے مگر اپنے ایجنٹ چھوڑ کے جائیں گے، یا آگے مزید بناتے رہیں گے یا نئی نسلوں کو اپنی طرف متوجہ رکھیں گے، تو ہمیں آج ان سارے دشمنوں کے مقابلے میں اسی منبر و محراب سے جس کی اذان سے پاکستان بنا تھا، اب اسی اذان سے پاکستان کا دفاع کیا جا سکتا. تو دفاع پاکستانیت کے لحاظ سے سب سے پہلے یہ ہے کہ نظریہ پاکستان کا دفاع، کہ پاکستان بنانے کی ضرورت کیا تھی. آج جس وقت لوگ اپنی کامیابی اور اپنی ترقی کو غیروں کے ترازو میں تولتے ہیں تو ان کو یہ بھول جاتا ہے کہ شریعت کی ترقی، شریعت کے دیے ہوئے اصول، شریعت کے دیے ہوئے ضابطے، یہ پیش نظر تھے ہمارے اکابر کے کہ تین صدیوں تک جنگ آزادی سے لے کر یہ تحریک آزادی تک، اور پھر پاکستان جو بنا ان مقاصد کے پیش نظر، حسین مقاصد جو ان کے نزدیک پاکستانیت کا ماڈل تھا کہ مومن اور پاکستانی، یہ ان کے نزدیک مترادف الفاظ تھے کہ مومن کیسا ہونا چاہیے، اس کا اخلاق کیسا ہو، اس کی تعلیم کیسی ہو، اس کے نظریات کیسے ہوں، اس کی عادتیں کیسی ہوں، اس کا ویژن کیسا ہو، وہ زندگی میں کیسے آزادی سے قرآن و سنت پہ عمل کر سکے. یہ ان کے نزدیک جو سکیچ تھا ایک کامل مومن کا، اس کو پاکستانیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. اور آج اس کو پاکستان سے پاکستانیت کو جلا وطن کرنے کے لیے اس ملک کی جو کی پوسٹس ہیں، بڑے بڑے اہم مناصب ہیں، اس کی بیوروکریسی کے اندر وہ قادیانیت کے جراثیم اور غیروں کی ڈوز پہ پلنے والے سیکولر دماغ وہ اتنے رچ بس گئے ہیں کہ یہ جتنے بھی دہشت گردی کے مسائل ہیں خود پیدا کیے ان لوگوں نے، پہلے تیار کیا دہشت گردوں کو اسلام کے تعارف کو ڈیمیج کرنے کے لیے کہ یہ ہوتا ہے اسلام، اور پھر اس کو لوگوں کے سامنے سکرین پہ لے آئے تاکہ لوگ دین سے بیزار ہوں، شریعت سے بیزار ہوں، مسجد سے بیزار ہوں، مدرسہ سے بیزار ہوں. تو غیر کھل کھیلے پاکستان کے اندر کہ دین ہوگا تو پھر یہ ہوگا، اور اگر سیکولر سٹیٹ ہوگی تو پھر امن ہوگا، پھر راج ہوگا. تو یہ غیروں کا زہر ہے کہ جو پاکستانیت کی روح پاکستان سے ختم کرنا چاہتا ہے. یہ ایک ہی کھوٹے سکے کے دو رخ ہیں، ایک سیکولر دماغ اور دوسری دہشت گرد سوچ. یہ سیکولر دماغ آج کرسیوں پہ بیٹھ کے جو ہمیں امریکی برطانوی لک میں کھلانا چاہتے ہیں، یہ پہلے دہشت گرد ہیں جنہوں نے خود دہشت گرد پالے ہیں، اور دہشت گردی کی فضا کے لیے انہوں نے روس کے خلاف جنگ کے وقت خود نرسریاں کھولی ہیں اور ان کو مدارس کا نام دے کر، اور ایجنٹوں کے ذریعے جو کل پاکستان کے خلاف گاندھی کا پرچم اٹھا کے چلے ہوئے تھے، انہی کے ذریعے سے پھر پاکستان کو دلدل میں پھنسانے کی کوشش کی گئی. اور یہ برے صغیر مسلسل اس کی تاریخ گھوم رہی ہے انہی نقطوں کے گرد. جعفر از بنگال کو وہ جو نظریہ تھا میر جعفر اور میر صادق کا،
ابو فضل اور فیضی کا اور ابو الکلام اور امیر شریعت جیسے جو لوگ ان کو ملے پھر تحریک پاکستان کے اندر، تو یہ وہی تاریخ بار بار دہرائی گئی، لیکن ادھر مجدد الف ثانی نکلے اس اکبر کی نام نہاد روشن خیالی کے مقابلے میں، اور استعمار کا سینہ چیرا امام فضل خیر آبادی نے، اور ہندو قومیت پرستی انڈین نیشنلسٹ علماء جنہوں نے فتوے دے دیے تھے گاندھی ازم کی حمایت میں کہ ہمیں پاکستان نہیں متحدہ ہندو قومیت چاہیے، ان کو چیت لٹایا امام احمد رضا بریلوی نے اپنی کتابوں سے، اپنے فتووں سے، اور پھر 1925 میں الجمعیت العالیہ المرکزیہ، جس کا نام آل انڈیا سنی کانفرنس تھا، وہ تنظیم قائم کی ہمارے اکابر نے، جس نے برے صغیر کے ہر شہر میں جا کر اذان دی سنی کانفرنس کے نام سے، اس سنی کانفرنس تنظیم نے اپنے اجتماعات کیے، اور بالآخر فیصلہ کن 1946 کی وہ سنی کانفرنس تھی جس کو آل انڈیا بنارس سنی کانفرنس کہا جاتا، 47 میں پاکستان بنا، اور 46 کا یہ اجتماع جو ریکارڈ پر ہے اس وقت کے میڈیا میں، 500 پیران طریقت تھے، 7000 علماء شریعت تھے، اور وہ ایک ایک پیر لاکھوں کا پیر تھا، اور ایک ایک عالم وہ مفتی اور محقق تھا، تو بنارس سنی کانفرنس جو اپریل 1946 میں تقریباً 6 دن جاری رہی، اس میں 2 لاکھ سنی عوام نے شرکت کی، اور اس میں یہ فیصلہ، یہ اعلامیہ جاری کیا گیا برٹش استعمار کے خلاف اور ہندو راج کے خلاف کہ ہم اتنے تیار ہیں منزل کے لیے کہ اگر قائد اعظم محمد علی جناح پیچھے ہٹ بھی گئے دل برداشتہ ہو کے، تو ہم پھر بھی پاکستان بنا کے ہی دم لیں گے۔ تو یہ دو قومی نظریہ جس کی وراثت نسل در نسل ہمیں ملی، ہم لے کے چلے، ہمارے اکابر لے کے چلے، آج وہ دو قومی نظریہ پھر پسے پشت ڈالا جا رہا، جن لوگوں نے اس وقت ہندو قومیت کی دلیلیں دی تو بات کسی سے چھپی تو نہیں رہتی۔ یہ میرے پاس تحریک پاکستان اور نیشنلسٹ علماء حبیب احمد چودھری کی کتاب جو 1965 میں پہلی مرتبہ چھپی تھی، اس کتاب کے اندر تاریخ کے اوراق کے لحاظ سے، اب یہ کسی بریلوی مفتی کی کتاب نہیں، ایک غیر جانبدار رائٹر کی کتاب، 1000 سے زائد صفحے پر تحریک پاکستان کا ایک انالیسز انہوں نے لکھا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے یہ بات واضح طور پر تحریر کی ہے کہ پاکستان بنانے کی جو تحریک تھی، اس تحریک کا وہ مرحلہ بڑا تلخ تھا کہ جس وقت ابو الکلام آزاد اور حسین احمد مدنی، یہ دو نام بار بار انہوں نے لکھے، دیوبند کا حسین احمد اور ابو الکلام آزاد کا، ان لوگوں نے، مدنی مرحوم نے بھی جہاں تک ہو سکا پوری قوت و ہمت سے اپنی تمام توانائیاں مسلمانوں کے ملی تشخص کو فنا و برباد کرنے کے لیے صرف کر دیں، اور قرآن عزیز کی واضح اور کھلی کھلی آیات مقدسہ کو الٹے سیدھے معنی پہنا کر متحدہ قومیت کے نظریے کو حقیقی روح قرآنی قرار دینے کے لیے اپنے علم و قلم کا پورا زور لگا دیا۔ یعنی یہ تاریخ کی گواہیاں، ابھی نیٹ پہ وہ فتویٰ موجود ہے جس میں لکھا ہے، یعنی اصل فتویٰ دیوبند کا قلم سے لکھا ہوا میرے پاس بھی موجود ہے، کہ کہا گیا، جب پوچھا گیا کیا پاکستان مسلمانوں کے لیے مفید رہے گا، تو مفتی صاحب نے کہا نہیں، پاکستان کا بننا بڑا نقصان دہ ہے مسلمانوں کے لیے، ہرگز نہیں بننا چاہیے، اس کی تو ان دوسروں نے کہا پے بھی نہیں بننے دیں گے۔ تو یہ اس وقت قرآنی ہندو قومیت کو قرآنی نظریہ قرار دے رہے تھے، اور دو قومی نظریے کو قرآن مخالف نظریہ قرار دے رہے تھے، تو حق اور باطل کا امتیاز تو ہونا چاہیے۔ کل جنہوں نے نظریہ پاکستان کو غیر قرآنی نظریہ کہا،
اور ہندوازم کو قرآنی نظریہ کہا، آج ان کی نسلیں اپنے بڑوں کے لفظ ثابت کرنے پہ تلی ہوئی ہیں کہ پاکستان کو ناکام ریاست قرار دیا جائے اور بتایا جائے کہ ہمارے بڑے بڑے بصیرت والے تھے، انہوں نے صحیح کہا تھا اس وقت کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے، اتنے لوگ بھی شہید ہو گئے اور منزل پھر بھی نہ ملی۔ اب پاکستان کو ناکام ثابت کر کے، نظریہ پاکستان کو دفن کر کے، یہ دو طرح کے لوگ، ایک تو وہ آکسفورڈ، کیمبرج اور غیروں کے گٹروں سے نکلنے والی کمپنی، اور دوسرے یہ ان کے پرانے ملازم، یہ مل کر دو جدا محاذوں سے پاکستان کے نظریے کو ڈیمیج کر رہے ہیں، اور کہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک ہونے نہیں چاہیے، یہ ظلم ہے کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک بنے۔ آج یہ تبصرہ لیکچر دیے جا رہے ہیں پاکستان کے ٹی وی پر، لیکچر دیے جا رہے ہیں پاکستان کی یونیورسٹیوں میں، اور یہ ممبروں محراب سے پھر صدا بلند کی جا رہی ہے، اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک نہیں ہونا چاہیے، دھماکے کرائے گئے کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک ہوگا تو خون بہے گا۔ تو پھر کون اس کے پیچھے، کس کی سوچ ہے؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مدینہ منورہ میں سٹیٹ کیمپ کر کے کہا، میری شریعت ہے کہ ملک بنے گا تو مذہب کی بنیاد پہ بنے گا، اور آج یہ غیروں کے ایجنٹ شریعت کا نام لے کر، اور پھر پیچھے وہ سوچ، لیبرل اور سیکولر دماغ، یہ مل کے دو جدا جدا طرفوں سے اس بات میں لگے ہوئے ہیں کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک چل ہی نہیں سکتا، ملک ہونا ہی مذہب سے جدا چاہیے، مذہب کو ملک میں نہ لاؤ، ملک بننے کے لحاظ سے مذہبیت کو دور کرو اور طریقوں سے مذہب کی تشریح کر کے۔ آج وہ مختلف پاکستان کے ادارے، پاکستان کے نصاب کی مختلف کتابیں، پاکستان کے اداروں کے مختلف تعبیر و تشریح کرنے والے کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ آج یہ ہمیں سبق دے رہے ہیں کہ مذہب کی بنیاد پہ ملک نہیں ہونا چاہیے، تو دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان تو مذہب کی بنیاد پہ بنا ہے۔ اس واسطے پاکستانیت کا دفاع یہ ہے کہ ہر پاکستانی کو نظریہ پاکستان کا علمبردار بنایا جائے، اور ظاہر ہے کہ یہ کام وہ نہیں کر سکتے کہ جو کل کہتے تھے کہ نظریہ پاکستان غیر قرآنی نظریہ ہے اور ہندوازم کا نظریہ، چونکہ ہم ہند میں رہتے ہیں تو ملک ہماری قوم ہندو قوم ہے، قرآن سے ثابت کر رہے تھے کہ جغرافیے سے قوم بنتی ہے، نہروں سے، دریاؤں سے قوم بنتی ہے، پہاڑوں سے، صحراؤں سے قوم بنتی ہے، تو چونکہ ہم انڈیا میں ہیں، ہمارے پاس گنگا ہے، ہمارے پاس جمنا ہے، ہمارے پاس یہ جغرافیہ ہے، یہ ہماری قومیت ہے، تو اعلی حضرت امام احمد رضا بریلوی نے فرمایا، نہروں سے، دریاؤں سے، پہاڑوں سے قوم نہیں بنتی، قوم نبی کی غلامی کے رشتے سے بنتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اتنا بڑا آپس میں ٹکراؤ رہا اس زمانے میں، اور تعداد کیا تھی ان لوگوں کی آج جو کہتے ہیں کہ پاکستان ہم نے بنایا، ہم اس کے وارث ہیں، تو صرف یہ کہنے سے نہیں، تاریخ خود بولتی ہے کہ کس نے بنایا۔ تو چودھری حبیب احمد نے اس میں لکھا کہ یہ لوگ ابوالکلام آزاد اور حسین احمد مدنی دیوبند سے نکل کر یہ جو فتوے دے رہے تھے، بلکہ تحریک چلائے ہوئے تھے، جلسے کر رہے تھے اور قرآنی آیات پڑھ پڑھ کے زور صرف کر رہے تھے، اور اپنے مریدین کو اس ڈب پہ لانے اور انہیں متصر اور متفق کرنے اور مسلم لیگ تحریک کی سر توڑ مخالفت کرنے کے لیے ہندوستان کے بڑے بڑے شہروں کا دورہ کر رہے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے زیر اثر علماء دیوبند نے تقریباً 97% قیام پاکستان کی مخالفت کی تھی، 97% جنہوں نے مخالفت کی تھی۔ آج وہ کہتے ہیں پاکستان ہمارا ہے، 97% جنہوں نے مخالفت کی تھی، تو 3% حمایت بھی کوئی حمایت ہوتی ہے، اور ہم نے 100% سر توڑ قربانیاں دی تھیں، وہ 97% 97% ان لوگوں نے مخالفت کی تھی، اور مخالفت آیتیں پڑھ کے کر رہے تھے کہ قرآن پاکستان نہیں چاہیے، پاکستان نہیں چاہیے، یہ غیروں کی بولی بولی جا رہی تھی مذہب کے لبادے میں۔
تو حبیب احمد نے لکھا یہی وجہ تھی کہ ان کی متحدہ قومیت کے غلط نظریے اور وطنیت کے باطل عقیدے کے خلاف مجبور ہو کر حکیم الامت علامہ اقبال نے فرمایا تھا، مجبور ہو کر۔ اس کتاب کے سر ورک جو شعر لکھا ہے علامہ اقبال کا، وہ بھی یہ ہے کہ سطوت توحید قائم جن نمازوں سے ہوئی، وہ نمازیں ہند میں نظر بریمن ہو گئیں۔ تھیں نمازیں مگر کام بریمنوں کے آئیں۔ سطوت توحید قائم جن نمازوں سے ہوئی، وہ نمازیں ہند میں نظر بریمن ہو گئیں۔ مکہ مکرمہ میں نمازوں سے ہیبت طاری ہوئی اسلام کی، مدینہ منورہ میں نمازوں سے ہیبت طاری ہوئی دین کی، مگر ہند میں وہ نمازیں ہند میں نظر بریمن ہو گئیں۔ وہ نمازیں گاندھی کے پلڑے میں چلی گئیں، گاندھی کی حمایت میں بولی، گاندھی کے ساتھ ان کا اتحاد ہو گیا۔ تو کہا علامہ اقبال نے، کیا کہا؟ عجم ہنوز نداند رموز دین ورنہ۔ یہ کلیات اقبال میں ہے، عجم ہنوز نداند۔ حبیب احمد نے وہ پورے شعر لکھے، عجم ہنوز نداند، ہنوز کا معنی ہوتا ہے ابھی، عجم ہنوز نداند رموز دین ورنہ۔ اقبال کہتے ہیں عجم کو ابھی تک دین کی سمجھ کوئی نہیں آئی کہ دین ہوتا کیا ہے۔ عجم سے مراد سارا عجم نہیں، یہ جن کا نام آگے اقبال لے گا، یہ عجمی ملا، ان کو پتا نہیں دین کیا ہوتا ہے۔ عجم ہنوز نداند، ابھی بھی نہیں جانتا عجم رموز دین ورنہ، کہ دین کی رمز کیا ہے عجم کو پتا نہیں۔ اور اگر جانتا ہوتا، ورنہ اگر جانتا ہوتا، زی دیوبند حسین احمد، اینچے بول عجبیس، اگر عجم جانتا ہوتا دین کیا ہے تو حسین احمد دیوبند سے یہ باتیں کیوں کرتا؟ عجم ہنوز نداند رموز دین ورنہ، زی دیوبند حسین احمد، اینچے بول عجبیس۔ یہ ایسی باتیں پھر دیوبند سے حسین احمد کیوں کرتا اگر دین کی سمجھ آئی ہوتی؟ کیا بات! اقبال کہتا ہے، سرود بر ممبر کے ملت از وطن است، چے بے خبر از مقام محمد عربی۔ سرود بر ممبر، سرود بر ممبر کے ملت از وطن است، کہ یہ ممبر پہ تقریر کرتا ہے بڑی جھوم جھوم کے، سرود ترانے پڑتا ہے، کس چیز کے؟ کہ ملت از وطن است، کہ ملت وطن سے ہے۔ اگر وطن سلامت رہا انڈیا تو ملت رہے گی، اگر تقسیم ہو گیا تو ملت نہیں رہے گی۔ سرود بر ممبر، اب تم یہ تعجب کر رہے ہو کہ مولوی بندہ دین سمجھنے والا پڑھنے والا بھی یہ بات کر سکتا ہے؟ تو پردہ پڑ جائے تو ایسے کئی کرتے رہے ہیں۔ سرود بر ممبر کے ملت از وطن است، کہ ملت وطن سے ہے۔ اقبال کہتا ہے یہ جو تقریر کر رہا ہے، چے بے خبر از مقام محمد عربی، یہ کتنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے بے خبر ہے کہ اس کے دماغ میں دلی کا لال قلعہ تو آ گیا ہے، حرم کی روشنی نہیں آئی۔ اس کو گنگا جمنا کے پانی سے تو پیار ہو گیا، آب کوثر کی خبر نہیں ملی۔ سرود بر ممبر کے ملت از وطن از، چے بے خبر از مقام محمد عربیز، بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دین ہما اوست۔ اقبال نے کہا سارا دین تو رسول عربی کی ذات گرامی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، گر بہو نہ رسیدی تمام بول حبیز، اگر ان کا دامن میسر نہیں ہے تو پھر پیچھے مسلمانی کچھ بھی نہیں، ساری بولا بھی ہے، پیچھے بولا بھی رہ جائے گی اگر ان کا دامن نہ ملا۔ تو یہ صورتحال بنی ہوئی تھی، ادھر تحریک چل رہی ہے اور ممبروں میں اعراب سے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بنانا تو حرام ہے، مسلمانوں کا نقصان ہوگا، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور ادھر سے یہ قائد اعظم محمد علی جناح، شاعر مشرق، اور پھر علمی طور پر اور اپنی افرادی قوت کے لحاظ سے علماء و مشائخ اہل سنت، یہ پشت پر تھے اس وقت کی مسلم لیگ کے، اور فتویٰ صادر کیا۔ آج بھی وہ ہمارے پاس موجود ہے، آل انڈیا سنی کانفرنس کا فتویٰ، جس میں بریلی شریف سے، بدایون شریف سے، پورے ملک سے اہل سنت علماء نے یہ فتویٰ صادر کیا کہ ہمارا معتقد اور مرید وہی ہوگا
اس کی بیعت سلامت ہوگی جو مسلم لیگ کو ووٹ دے گا پاکستان کے لیے. اور یہاں تک کہ کچھ مشائخ نے کہا جس نے ووٹ نہ دیا مسلم لیگ کو ہم اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے اور اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہیں کیا جائے گا. ایک طرف سے یہ اسلام تھا اور دوسری طرف سے گاندھی کو رسول السلام کہا جا رہا تھا اور اس کی فضیلت میں قرآن کی آیتیں پڑھی جا رہی تھیں. ایسے گمبھیر دور میں قافلہ نکال کے لے آئے ہمارے اکابر اور پاکستان بن گیا. اور اب اس کے بعد کی صورتحال میں آج نظریے کو بیچا جا رہا ہے اور نظریے کو پس پشت ڈالا جا رہا ہے. تو پاکستانیت یہ ہے کہ دو قومی نظریہ ہر بندے کے ذہن میں ہو کہ یہ وہ نظریہ ہے جو پاکستانی بعد میں ہے قرآنی پہلے ہے, کیونکہ یہ نظریہ وہ ہے جو فاران کی چوٹی پہ کھڑے ہو کر میرے آقا علیہ السلام نے ابو جہل کے مقابلے میں پیش کیا تھا. اور پاکستان کا وجود رب کعبہ کی قسم ممبر و محراب کے مضمون میں بیان کرتے ہوئے میں اس لیے پاکستان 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 نہیں کہہ رہا کہ جیسے لوگوں کو اپنے ہوم لینڈ سے پیار ہوتا ہے, اپنے شہر اپنے وطن سے, یہودی کو پیار ہے, ہندو کو پیار ہے, سکھ کو پیار ہے, ایک یہ فطرت میں ہے اپنے گھر سے پیار. مگر میرے نزدیک سینکڑوں دلائل ہیں پاکستان کی محبوبیت اور پاکستان سے پیار کے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے بازار میں پتھر کھا کے بدر و حنین کے مارکوں میں سب کچھ اپنا باطل کے سامنے پیش کر کے اور پھر احد کے اندر اپنے نوری پیکر کو لو لہان کروا کے جو نظریہ دیا تھا کہ زمین کی ضرورت رنگ کے لیے نہیں, نسل کے لیے نہیں, برادری کے لیے نہیں, قبیلے کے لیے نہیں, زمین کی ضرورت اسلام کے نظام کے نفاذ کے لیے ہے, نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زمین چاہیے. وہ بات اگر دنیا کو آج دیکھنی پڑے تو پاکستان کا نام آتے ہی اگر تعصب کی پٹی نہ ہو تو پوری تاریخ کا خلاصہ اس میں نظر آ جائے گا. دنیا میں ملک کئی ہیں, کوئی کہتا ہے کہ کالے رنگ والوں کو دیش چاہیے, کوئی کہتا گورے رنگ والوں کو دیش چاہیے, کوئی کہتا مشرق والوں کو دیش چاہیے, کوئی کہتا مغرب والوں کو دیش چاہیے, کوئی کہتا سمندر سے اس طرف والوں کو دیش چاہیے, کوئی کہتا پہاڑ سے اس طرف والوں کو دیش چاہیے. تو بر صغیر کے مسلمانوں کو کروڑوں سلام ہوں, انہوں نے کہا دین نبی کے نظام کے لیے چاہیے. ملک جو ہے رنگ کے لیے نہیں مانگتے کہ گورے رنگ والوں کا ملک, کالے رنگ والوں کا ملک, مشرق والوں کا مغرب ملک, مغرب والے کا ملک, بلوچوں کا ملک, سندھیوں کا ملک, پٹھانوں کا ملک, پنجابیوں کا ملک. فرمایا نہیں, ہم چاہتے ہیں آقا کے غلاموں کا ملک, خواہ گورا ہو, کالا ہو, عربی ہو, اجمی ہو, جس نے ہمارے نبی علیہ السلام کا کلمہ پڑھا ہے وہ ہمارے ساتھ کا برابر کا ہے. اور یہ تقاضا تھا کہ ہمیں ایسا ملک چاہیے کہ جس ملک کے اندر ہم آزادانہ اپنے سارے دین پہ عمل کر سکیں, کیونکہ ہمارا دین اس کے کچھ چیزیں ہیں انفرادی طور پر, کچھ ہے اجتماعی طور پر. انفرادی تو کمرے میں گھس کے بھی عمل کر سکتے ہیں, لیکن اجتماعی کے لیے گلی چاہیے, بازار چاہیے, محلہ چاہیے, شہر چاہیے, ملک چاہیے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دین پہلے دن سے یہ بات واضح کر رہا ہے. تو یہ کنسپٹ عوام کو پکا کرا دیا علماء مشائخ نے کہ ہم نے وہ اس طرز پہ ہم نکل پڑے ہیں کہ ہم نے مدینہ منورہ کے خطوط کے مطابق ایک ملک لینا ہے کہ جس ملک میں آزادانہ ہم اذانیں دیں, تکبیریں پڑھیں, نمازیں ہوں, ہم اپنے اسلامی احکام اقتدار میں, حکومت میں, سرکاری طور پر ہمارا دین ہمارے لیے نگہبان ہو اور ہم اللہ کی رضا کے مطابق اپنی قومی اجتماعی زندگی بسر کر سکیں. اس مقصد کے لیے مانگا گیا تھا پاکستان, اور یہ ہے پاکستان کی پاکستانیت. اور آج دیکھو کتنا دور ہے پاکستان اپنی پاکستانیت سے. نئی نسل کو پتہ نہیں کہ آزادی کی منزل کتنے پیچ و خم اور گھٹن راہوں سے گزر کے ملی ہے. تین صدیوں کا خون پسینہ, تین صدیوں کی جد و جہد, تین صدیوں کا جہاد, مشقتیں, ریاضتیں, دن رات کی محنتیں, اس کے بعد
یہ منزل ملی. اور اب لبرل سوچ کے حامی اکھنڈ بھارت مزاج کے ٹاؤٹ ہماری نوجوان نسل کو پھر کوئی اچھی سی خوبصورت گلی دکھا کے واپس اسی غلامی میں جا کے چھوڑنا چاہتے ہیں. تو پاکستانیت کا مفہوم آزادی کی بقا کے لیے ضروری ہے کہ جس مقصد کے لیے پاکستان حاصل کیا اس مقصد کو ذہن میں رکھ اس پہ فخر کرو, اس کے لیے کوشش کرو کہ یہ ہمارے سامنے ویژن ہے پاکستان کا اور اس کے مطابق ہم نے اس کو قائم رکھنا ہے. اور اس میں سر فہرست جو باتیں ہیں ان میں سے, چونکہ وقت مختصر ہے, ایک بات جس کی سب سے زیادہ ضرورت محسوس کی اور جس کے پیش نظر ہر چھوٹا بڑا اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور انہوں نے کہا پاکستان بنا کے چھوڑیں گے. بچے حالانکہ نیزوں پہ اچھالے جا رہے تھے, بہنوں کی ماؤں کی عزتیں لٹ رہی تھیں, سب کچھ, ان ساری صعوبتوں اور مشکلوں کو انہوں نے, ان تلخیوں کو سب کو ہضم کیا, برداشت کیا کہ ہمیں ایسا دیش ملے گا کہ جس دیش میں ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پہ پہرا دیا جا رہا ہوگا. یہ باقاعدہ پس منظر میں پاکستانیت میں سر فہرست یہ بات ہے. اس لیے کہ جب آریہ سماج نے ایک کتاب لکھی اس کے 13ویں 14ویں باب میں ہمارے نبی علیہ السلام کی توہین کی گئی, اور اس توہین کے اندر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے ستیارت پرکاش جو کہ آریہ سماج کی کتاب ہے, 13ویں 14ویں باب میں یہ لفظ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء علیہ السلام کے بارے میں جو زبان پہ لائے نہیں جا سکتے. اس وقت کی فریڈم آف سپیچ, آزادی اظہار, اس کو سامنے رکھتے ہوئے آریہ سماج نے معاذ اللہ توہین رسالت کا ارتکاب کیا. تو یہ سعادت ہے سندھ مسلم لیگ کو, اس وقت کی سندھ مسلم لیگ نے اس کتاب کے خلاف حکومت سندھ جو تھی ان سے یہ مطالبہ کیا کہ اس کتاب کو ضبط کیا جائے چونکہ اس میں توہین رسالت ہے. تو گاندھی نے اس کتاب کی حمایت کی اور کہا اس کو ضبط نہیں کیا جائے گا, چونکہ جو کسی کی رائے ہے بول سکتا ہے, اس نے رائے کا اظہار کیا مصنف نے, تو معاذ اللہ اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. اب جس وقت مسلم ضمیر کہہ رہا ہے کہ کتاب ضبط ہو, توہین رسالت اس میں موجود ہے, اور ادھر سے گاندھی یہ کہتا ہے کہ اس کے ضبط کرنے میں ہمارے ملک کے آئین کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کتاب ضبط کی جائے, یہ کتاب برقرار رکھی جائے گی. اور افسوس کے ساتھ اس کتاب کی حمایت میں بھی فتوے ملے تو شیخ الہند جیسے لوگوں کے ملے جنہوں نے گاندھی کی حمایت میں ستیارت پرکاش کو ضبط نہ کرنے کے لحاظ سے مسلم لیگ سندھ کے خلاف فتویٰ دے دیا کہ یہ تنگ نظر لوگ ہیں جنہوں نے اس کتاب کو ضبط کروانے کے لیے قراردادیں منظور کی ہیں اور جلسے جلوس کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس بنیاد پر مسلمانوں کے اندر ایک حرارت پیدا ہوئی کہ ہمیں وہ ہند نہیں چاہیے کہ جس کا آئین توہین رسالت کی اجازت دیتا ہو اور جس میں گستاخانہ کتابوں کو ضبط نہ کیا جائے. اور اس کے بعد کا اگلا جو مرحلہ ہے بالخصوص اس میں جو غازی علم الدین شہید کی تاریخ اور اس تحریک کے جو مضمون ہیں اس کا پس منظر اگر آپ دیکھیں تو 1927 میں, ابھی خطبہ الہ آباد علامہ اقبال کا بعد کی بات ہے, 1927 میں لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک رٹ دائر کی گئی اور وہ راج پال کے خلاف تھی. راج پال نے معاذ اللہ وہ بدنام زبانہ کتاب لکھی جس میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس پہ اس نے حملے کیے, مسلمانوں نے احتجاج کیا یہ کتاب گستاخانہ ہے لہذا راج پال کو سزا دی جائے.
تو راج پال پر جب کیس چلا اس کے نتیجے میں لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس کتاب کے لحاظ سے یہ لکھا گیا کہ یہ کتاب ایسی کتاب نہیں ہے کہ جو آئین ہند کی کسی شک کے منافی ہو، اس میں آئین کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی، لہذا اس کے مصنف پر کیس نہیں چلایا جا سکتا، چونکہ اس میں انڈیا کے آئین کی کسی شک کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہے، جس میں ہمارے نبی علیہ السلام کی توہین کی گئی تھی، وہ راج پال کی کتاب اس کے اس جرم کو جو اس مصنف کے واجب القتل ہونے کا جرم تھا، تو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلے میں اس کے بارے میں یہ لکھ دیا، جج کا نام تھا قنور دلیپ سنگھ، بلکہ ابتدائی جو سماعت تھی 1927 میں اس نے کہا کہ ہند کے قانون کی اس کتاب میں کوئی خلاف ورزی نہیں ہے، لہذا راج پال کوئی مجرم نہیں ہے کہ اس کو سزا دی جائے۔ یہ نقطہ تھا جب بر صغیر کا مسلمان بفرا، اگر ہند کا آئین ہمارے نبی کی توہین کرے اور ہم اس آئین کے تابع ہو کے رہیں تو ہم نہیں رہ سکتے، ہم اس کے باغی ہیں، ہم اس آئین کے سرکش ہیں، ہم اس کے خلاف اپنی زمین لیں گے، ہم ہزار سال کے حکمران ہیں ہند کے، ہم کسی کے غلام بن کے نہیں رہیں گے۔ تو ناموس رسالت پہ پیرے کا جذبہ تھا کہ جس نے مسلمانوں کو کوئی زخم کڑوا نہیں لگنے دیا، اتنی مٹھاس کے ساتھ آگے بڑھے ہیں کہ جس وقت یہ راج پال 1929 میں غازی علم الدین کے چھرے کی نظر ہو گیا، جس کو دلیپ سنگھ نے تو چھوڑا تھا مگر علم الدین نے نہیں چھوڑا، تو غازی علم الدین اس نے جس وقت اپنے چھرے سے اس گستاخ کا فیصلہ کیا، اور پھر غازی علم الدین کو معاذ اللہ سزائے موت دی گئی، تو یہ وہ دوسرا سٹیپ تھا کہ جس سے ایک عام مسلمان بچے کو بھی پتا چلا کہ مسلمان اور ہندو میں فرق کیا ہوتا ہے، سکھ میں اور ہندو میں فرق کیا ہوتا ہے۔ اب اس دن 1929 کے دن جب غازی علم الدین شہید کے لحاظ سے فرق واضح ہوا، وہ گیپ بڑھتے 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 1947 میں ہندوستان اور پاکستان کا گیپ بن گیا۔ یہ ہے پاکستانیت کہ پاکستان بنا ہے شان نبی پہ پہرا دینے کے لیے، یعنی اس وقت کی عدالت کہہ رہی تھی کہ راج پال نے تو کوئی جرم کیا ہی نہیں ہے، راج پال کا تو کوئی جرم ہی نہیں ہے، دلیپ سنگھ قنور دلیپ سنگھ کہہ رہا تھا کہ راج پال کی کتاب کا کوئی جملہ آئین ہند کے منافی نہیں ہے، لہذا اس پہ کوئی کسی طرح کا ایکشن نہیں لیا جا سکتا۔ تو مسلم امہ نے کہا ہمیں تو وہ ملک چاہیے جس میں ہم اپنے نبی علیہ السلام کی عزت پہ پہرا دے سکیں، لیکن افسوس آج اس ملک کے بارے میں لوگوں نے سمجھ لیا کہ آزادی اظہار ہے، جو چاہے کوئی بکے، جو چاہے کوئی کہے، اور آج ایسے بھی ہوتے ہیں گورنر بن کے گورنر کے منصب پہ بیٹھ کے انہیں پتہ نہیں کہ وہ اسی پنجاب میں گورنر ہیں کہ جس پنجاب کے ہائی کورٹ کے جج کے رد عمل میں ایک چھرا حرکت میں آ گیا تھا، تو پھر وہ کیسے بچ سکیں گے اور کیسے بدل سکے گا نظام؟ تو اس بنیاد پر پاکستانیت یہ ہے، اگرچہ کپڑا نہ ملے، اگرچہ پیسہ نہ ملے، اگرچہ لقمہ نہ ملے، مگر عشق رسول علیہ السلام تو وافر ملتا رہے، سرکار کی ذات کے ساتھ وفا اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہرا، یہ پاکستان کے مارز وجود میں آنے کا باعث ہے کہ یہ ملک بنا ہی اس لیے ہے کہ اس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پہ پہرا دیا جائے۔ آج غیروں کے ایجنٹ 295C کے خلاف بانک بانک کی بولیاں بولتے ہیں کہ یہ معاذ اللہ فلاں قسم کا قانون ہے، فلاں قسم کا قانون ہے، ارے پاکستان بنا ہی شان نبوت اور عشق رسول علیہ السلام کی خیرات میں ہے، پورا ہند اٹھا ہی تب تھا،
جب علم الدین کا شہید اس تحریک میں شامل ہو گیا تھا، علم الدین شہید کا خون ملا ہے تحریک پاکستان میں، تحریک پاکستان اپنے حتمی مقاصد کی طرف بڑھی ہے۔ اس بنیاد پر پاکستانیت کا چہرہ اگر دیکھنا ہے تو ماتھے میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نظر آئے گا۔ یہ ہے پاکستانیت۔ پاکستانی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مادر پدر آزاد اینکر اور بے حیا سکالر اور وطن فروش لیڈر ناموس رسالت کے خلاف زبان درازی کریں اور کہیں ملک ہمارا ہے تو ان کے لیے ملک نہیں بنا تھا۔ 20 لاکھ شہیدوں نے اپنے نبی کے قدموں پہ جان نچھاور کی تھی اور اس ملک کے لیے اپنا کردار ادا کیا تھا۔ لہذا پاکستانیت دو قومی نظریہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور اسی کے پیش نظر آگے انفرادی کردار میں ہر ایک کی سیرت، کردار، اخلاق کی عمدگی، اس کی عادتوں کا اچھا ہونا، اور پھر اجتماعی معاملات میں اپنی تجارت، زراعت اور معاشرت کے تمام اصول قرآن مجید برہان رشید کی روشنی میں، اور پھر نظام کے لحاظ سے وہ نظام جس کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نظام شریعت، نظام اسلام سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ یہ ہے پاکستانیت کہ جس کے مقصد کے لیے پاکستان مارز وجود میں آیا تھا۔ آج ہم اس موقع پر پاکستانیت کے اس مفہوم میں حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول ایڈ کرتے ہوئے اپنی گفتگو کو سمیٹ رہے ہیں، جس میں یہ بات واضح طور پر لکھی ہے، حسن المحاضرہ فی اخبار المصر والقاہرہ، امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے دوسری جلد میں یہ لکھا کہ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک موقع پر آپ نے ایک شخص سے یہ دریافت کیا۔ اب جس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھ رہے، ظاہر ہے کہ وہ عام للو پنجو نہیں تھا، حضرت عمر کی مجلس شورا کا رکن، عظیم جہاں دیدہ انسان۔ آپ نے حضرت سلمان سے پوچھا، املک انا ام خلیفہ، مجھے یہ تو بتاؤ عمر تمہیں ملک لگتا ہے یا عمر خلیفہ لگتا ہے، میں ملک ہوں یا میں خلیفہ ہوں، میری سلطنت میں تم رہتے ہو، مجھے یہ تو بتاؤ عمر کون ہے، عمر خلیفہ ہے یا عمر بادشاہ ہے؟ ملک ہے بادشاہ، خلیفہ ہے شریعت کی روشنی میں احکام سر انجام دینے والا، تو میں ملک ہوں یا میں خلیفہ ہوں، آپ مجھے بھی بتائیں۔ فقال له سلمان، تو حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں ایک جملہ آپ کو معیار کے طور پر دے لیتا ہوں، آپ خود آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا حکم کیا ہے، یعنی کتنا ستھرا کردار ہے امیر المومنین کا اور کتنی ان میں یہ صلاحیت ہے کہ جو چاہے جو معیار شریعت کا بیان کرنے تو بلا جھجک بیان کرے۔ حضرت سلمان نے کہا، سنو اب آج اس کی روشنی میں اپنے حکمرانوں کا اور پاکستان پہ یکے بعد دیگرے آنے والی ان مصیبتوں کا آپ انالیسز کریں کہ پاکستان آزادی کے باوجود آزاد کیوں نہ ہو سکا، کہ غیروں کے غلام اس پہ مسلط ہوتے رہے یکے بعد دیگرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا، واللہ، حضرت سلمان نے کہا، ان انت جبیت من ارض المسلمین درہما او اقل او اکثر ثم وضعته فی غیر حقہ فانت ملک غیر خلیفہ۔ فرما اگر مسلم بلاد اسلامیہ جہاں تک تمہاری سلطنت ہے عمر، اگر وہاں سے ایک درہم بھی کسی مسلمان کا یا اس سے کم، او اقل درہم یا درہم سے کم تم حاصل کرو، اور حاصل کر کے جو اس کا شرعی حق ہے درہم کو خرچ کرنے کا، اگر اس کو وہاں ہی خرچ کرو ایک درہم بھی، تو پھر تو تم خلیفہ ہو، اور اگر تم ایک درہم بھی ناحق خرچ کرو مسلمانوں کا تو پھر تم خلیفہ نہیں، پھر تم ملک ہو، درہم یا درہم سے کم۔ اب وہاں درہم اور وہاں یہاں بلین، اربوں کھربوں ڈالر اور ملک کی دولت۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اب آپ کو پتہ ہے کہ کتنے عادل ہیں،
اگر زمین کو زلزلہ زمین پہ ہو، عمر پاؤں مارے اور کہیں اگر عمر نے عدل نہیں کیا پھر تو کانپ لے، اور اگر عمر نے تجھ پہ عدل کیا ہے تو عمر تجھے کانپنے نہیں دے گا، تو زمین کا راشہ بند ہو جائے۔ وہ عمر فاستعبرا، آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا کیا روشن شریعت ہے میرے نبی علیہ السلام کی، اور کیا نظام سلطنت ہے، اس دین میں سجدہ کیسے کرنا ہے یہ بھی طریقہ ہے، اور قوم کا درہم کیسے خرچ کرنا ہے یہ بھی طریقہ ہے۔ یعنی یہ آنسو آ گئے، فرمایا کہ میری سلطنت کے اندر رہنے والے لوگ مجھ سچے عمر کو بھی آئینہ دکھا رہے ہیں کہ ہمیشہ یہ سامنے رکھنا ہے، اگر ایک درہم بھی کہیں ناجائز تم سے خرچ ہو گیا یا آدھا درہم تو پھر خلیفہ نہیں رہو گے، پھر ملک بن جاؤ گے۔ دوسرے مقام پر خود حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول امام سیوطی نے ذکر کیا، سفیان بن ابی العوجہ اس کے راوی ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن کہہ رہے تھے، واللہ ما ادری اخلیفہ انا ام ملک، یہ جو ان کی کثر نفسی تھی اور فکر آخرت تھی، خدا کی قسم مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں بادشاہ ہوں یا میں خلیفہ ہوں، میں نہیں جانتا کہ میں بادشاہ ہوں یا میں خلیفہ ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنے بارے میں جب کہہ رہے تھے تو اس کے ساتھ فرمایا اگر میں بادشاہ ہوں تو پھر تو بہت ہلاکت ہے، اگر میں ملک ہوں، خود کہہ کے میں خلیفہ ہوں یا ملک ہوں، اور اگر میں ملک ہوں پھر تو بہت کام خراب ہے۔ یہ جب آپ نے کہا تو قال قائل یا امیر المومنین ان بینہما فرقا، تو دوستوں میں سے کسی نے کہا امیر المومنین دونوں باتوں میں بڑا فرق ہے، خلیفہ اور ہوتا ہے ملک اور ہوتا ہے۔ اب اس کے ساتھ قال الخلیفۃ لا یأخذ الا حقا ولا یدع الا فی حق، خلیفہ وہ ہوتا ہے جس سے جو لیتا ہے حق سے لیتا ہے، نہ حق کچھ نہیں لیتا، اور لے کے وہاں لگاتا ہے جہاں حق ہوتا ہے لگانے کا، نہ حق نہیں لگاتا۔ یعنی یہ نماز روزے زکوٰۃ حج کے ساتھ یہ اسلام کی تعلیمات ہیں کہ نظام کیسے چلانا ہے، ریا کے ساتھ سلوک کیسے ہے۔ اور پھر کہنے والے نے کہا وانت بحمد اللہ کذالک، عمر چونکہ تمہاری اپنی آنکھ ہے تمہیں اپنی ذات شاید اتنی نظر نہیں آ رہی جتنی ہمیں تمہاری ذات نظر آ رہی ہے، تم دور دور تک دیکھ رہے ہو۔ کہنے لگے وانت بحمد اللہ کذالک، عمر ہمیں تو آپ خلیفہ ہی نظر آ رہے ہیں، آپ کا روشن کردار اور انداز اتنا نرالا ہے، اور اس بنیاد پر یعنی حکمرانوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ غیروں کے نظام نہ دیکھیں، وہ ہیں کووں کے لیے اور مچھلی کا تو پانی میں اہتمام ہے، اور اس کے لیے سوچنا ہے، اور اس کی بنیاد پر پاکستان کے مسائل حل ہوں گے۔ اس لیے پہلی جو صورتحال تھی چل رہی اس وقت عہد جاہلیت میں، اسلام اس میں انقلاب لایا، تبدیلی آئی، اور اس انداز میں تبدیلی محسوس ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گورنر اپنی اپنی جگہوں پہ نظام چلانے میں، جب کہا جا رہا تھا ان علاقوں میں جو فتوحات میں آئے کہ یہ کام کیے بغیر گزارا نہیں ہے، زمین چلتی ہی نہیں، رزق آتا ہی نہیں، یہاں روشنی نہیں ہوتی جب تک یہ کام نہ کریں، تو ان گورنروں نے بھی کہا کہ نہیں، اسلام ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، یہ سارے تمہارے تک وغیرہ اسلام مٹانے آیا ہے، تم کہتے ہو سورج نہیں طلوع ہوگا اگر یہ ناکام کیا، فرمایا اسلام کر کے دکھائے گا، ظلم و ستم کے بغیر بھی روشنی آئے گی۔ اور اس پس منظر میں بالخصوص جس وقت مصر والوں نے حضرت عمر بن عاص کو کہہ دیا ان لنا ہذا سنہ لا یجری الا بیا، ہمارے نیل کا ایک دستور ہے، اس کے بغیر نہیں پانی دیتا، وہ دستور پورا ہو تو پھر پانی دیتا ہے، تو آپ نے کہا کیا کیا دستور ہے، وما ذاک، انہوں نے کہا کہ یہ جو مہینہ ہے اس کی بارہویں رات کو ایک خوبرو نوجوان لڑکی بناسنگھار کی اس میں ڈالیں گے، یہ سالانہ ایک جان لیتا ہے پھر پانی دیتا ہے۔
یہ جملہ سنتے ہی ابھی عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیچھے بھی رابطہ نہیں کیا اپنی سلطنت میں کہ امیر المومنین کیا کہتے ہیں، تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا، ان ھذا لا یکون فی الاسلام ابدا، ہمیں اس پانی کی ضرورت نہیں ہے جو ایک بچی کی جان دے کے ہمیں ملے، کہ نیل جان لے گا بچی کی تو پھر ہمیں پانی دے گا، اسلام میں ایسا نہیں ہوگا، ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اسلام پہلے طریقے مٹانے آیا، جو دنیا، اب یہ جو نیل کی بات ہے یہ کوئی نماز کی ہے، روزے کی ہے، حج کی ہے، زکات کی ہے، تسبیح تعلیل کی ہے، یہ ہے زمین زرخیز بنانے کی، زمین سے پانی لینے کی، دنیا کی بات ہے، تو فرمایا ہمارا اسلام ادھورا نہیں پورا ہے، اس نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ مسجد میں سجدہ کیسے کرنا ہے، یہ بھی بتایا ہے نیل اکڑ جائے تو پانی کیسے لینا ہے، ارے یہ نہیں ہوگا اسلام میں، اور پھر کیا ہوا، لکھا ہے تاریخ میں وہ نیل، ابھی وہ دن آنا تھا جس میں سالانہ بچی پھینکتے تھے، اس میں تو نیل کا پانی خشک ہونا شروع ہو گیا، اور خشک ہوتے ہوتے جب بالکل نیل خشک ہوا تو اب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رابطہ کیا امیر المومنین سے، کہ مصر کا نیل ایک پرانا رویہ اس کا تھا، لوگوں نے تقاضا کیا، میں نے انکار کیا، میں نے کہا اسلام میں ایسا نہیں ہوگا، تو وہ تو پانی خشک ہو گیا، اب کیا کریں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پیغام پہنچا، فکاتب علی عمر قد اصبت، فرمایا تم نے سچ کہا میرے گورنر، ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اسلام پہلے طریقے مٹانے آیا، ہم بچی قتل کر کے پانی نہیں لیں گے نیل سے، نیل ہم خود اپنے سورسز سے چلائیں گے، اب دیکھو نظام زندگی اسلام نے بدلا ہے، طرز کہن، یہ تھا انقلاب جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام لے کے آئے، زندگی گزارنے اور حکومت کرنے کا طریقہ جس کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعبیر کیا جاتا ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اب وحی نہیں اترنی چونکہ دروازہ بند ہو چکا ہے، میرے آقا علیہ السلام نے تیار اتنا کیا تھا اپنے خلفاء کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولایت دیکھیے اور مضبوط اعصاب دیکھیے اور امیر المومنین اور خلیفہ ہونے کی شرطیں دیکھیے کہ کون ہے جو نظام سلطنت مسلمانوں میں چلا ہے، کہ جس کی ول پاور، مضبوط اعصاب، رب سے رابطہ، دربار سے رسالت سے کنیکشن کتنا مضبوط ہو، کہ ایسے حالات تو پیدا ہوں گے، اب نیل تو اکڑ گیا، پانی سکڑ گیا اور خشک ہو گیا، تو امیر المومنین سے مصر والی قوم کہہ رہے تھے ایسا کریں گے تو ہوگا، ورنہ مصر تو نہیں زندہ رہ سکے گا، نیل خشک، اب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نیل چلانے کا طریقہ بتایا، اور آج تک نیل چل رہا ہے، پھر بھولا نہیں اس طریقے کو، تو اسلام نے جوانوں کی جوانیوں پر ہی نہیں نیل کے پانیوں پہ بھی راج کیا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خط لکھا، من عبد اللہ عمر امیر المومنین الى نیل مصر، یہ خط کا سرنامہ ہے، ہیڈنگ من عبد اللہ، رب کے بندے، یہ نہیں کہا کہ بادشاہ، نہ اللہ کے بندے عمر امیر المومنین کی طرف سے یہ مصر کے نیل کے نام خط ہے، اور حضرت عمر بن عاص کو یہ پہلے لکھ بھیجا، قد باستو الیک بطاقہ، میں ایک کارڈ آپ کی طرف بھیج رہا ہوں، بطاقہ جدید عربی میں بھی کارڈ کو بطاقہ ہی کہتے ہیں، ہمارے لوگ وہاں گئے اسے پٹاکہ کہتے رہتے ہیں، تو بطاقہ میں ایک کارڈ بھیج رہا ہوں اے عمر بن عاص آپ کی طرف، فالقھا فی داخل النیل، اسے جا کے نیل کے سپرد کر دو، اذ اتاک کتابی، جو ہی میرا خط تمہارے پاس پہنچے دیر نہیں کرنی، تم نیل کے پاس جاؤ، فلما قادم الکتاب علی عمر فتح البطاقہ، تو جب خط پہنچا اور حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ خط کھولا، پڑھو تو صحیح اس میں کیا تعویذ لکھا ہوا ہے، کیا حکم نامہ ہے، امیر المومنین کے پاس کیا طریقہ ہے کہ نیل پانی دے گا، فاذا فیھا، کھولتے اچانک دیکھا، من عبد اللہ عمر امیر المومنین الى نیل مصر، عبداللہ رب کے بندے عمر کی طرف سے، امیر المومنین کی طرف سے مصر کے نیل کی طرف یہ خط ہے، اما بعد، یہ جو خطبے میں پڑھا جاتا ہے حمد و صلات کے بعد،
پھر فَإِن كُنْتَ تَجْرِي مِنْ قِبَلِكَ فَلَا تَجْرِ، اے نیل اگر تو اپنی طرف سے پانی دیتا ہے تو ہمیں تیرے پانی کی ضرورت ہی نہیں ہے، فلا تجرے پھر مت جاری ہو، ان کنت تجری من قبلے کا، اگر تیری کوئی اپنی اتھارٹی ہے کہ تو پانی خود دیتا ہے اپنی طرف سے تو ہم لینے نہیں چاہتے، فلا تجرے پھر نہ جاری ہو، وَإِن كَانَ اللَّهُ اور ان كَانَ الْوَاحِدُ الْقَهَارُ يُجْرِيكَ فنسأل اللہ الواحد القہار ان یجری، اور اگر تجھے رب چلاتا ہے تو ہم اللہ سے کہیں گے کہ وہ تجھے جاری کر دے، اگر تو خود چلتا ہے تو نہ چل، ہمیں تیرا پانی منظور نہیں ہے، اگر تو خود چلتا ہے تو نہ چل، اور اگر ان کان اللہ الواحد القہار یجری، اگر اللہ واحد القہار تجھے چلاتا ہے تو پھر فرما فنسأل اللہ الواحد القہار اَن يُجْرِيك، ہم اللہ سے اَن يُجْرِيَاكَ کہ تجھے چلائے، ہم اللہ سے سوال کریں گے اللہ ایسا کرے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خط پھینک دیا اس دن سے پہلے جس دن بچی کو وہ قتل کرتے تھے اور پھینکتے تھے اس نیل کے اندر، اس سے ایک دن پہلے جس کو یوم الصلیب کہا جاتا تھا کہ بچی کو پھندے پہ لٹکا کے نیل میں گرانے کا دن، اس سے ایک دن پہلے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ خود خط سپرد کر دیا نیل کے، رات کا وقت تھا جب خط پھینکا، جب صبح ہوئی وَقَدْ أَجْرَاهُ اللَّهُ سِتَّةَ عَشَرَ ذِرَاعًا، ایک رات میں 16 گز پانی اوپر آ چکا تھا، ایک بالشت دو بالشت نہیں 16 گز اوپر پانی آ گیا، سطح بلند ہو گئی، یہ ہوتا ہے امیر المومنین، کتنا بابرکت ہے، کتنا رب سے رابطہ ہے، کتنا اپنے ویل پاور اور اپنے دین پر اعتماد ہے، کس قدر اس کا لہجہ ہے وہ دریاؤں سے بھی بات کرتا ہے، کتنا بلند اس کا خط ہے کہ جس سے خشک دریا بہنا شروع ہو جاتے ہیں اور ایسے بہتے ہیں کہ پھر رکنے کا نام ہی نہیں لیتے، اور آج تک وہ ٹھاٹھے مار رہا ہے، اور یہ ہے کہ اسلام انقلاب لایا، اسلام تبدیلی لایا، وہ پہلے جو غلط طریقہ جاری تھا رائج تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بدلا، تو جس محبوب کے غلاموں کے خط میں اتنی پاور ہے ان کے اپنے حکم میں کتنی پاور ہوگی، تو یہ نظام کائنات چلانا بھی تو اسلام نے سکھایا ہے، یہ ایک شعبہ ہے مستقل، اور یہ بڑا شعبہ ہے جس سے منہ پھیرنے اور پشت کرنے کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنے پڑے، اب کیا ہے ذہن میں حکمران وہ ہو جو چوٹی کا عیار ہو، بدکار ہو، بدماش ہو، خائن ہو، کرپٹ ہو، اس کا کام ہے، اور کہا تھا ابو حیان توحیدی نے الملوک و عیال عمر اذا ساسو، اگر قیامت تک مسلمانوں نے سیاست کرنی ہے تو عمر فاروق کو دیکھ کے کرنی ہے، تو یہ ہے نظریہ سیاست اسلام میں، کرپشن کا نام سیاست نہیں ہے، یہ ہے سیاست، یہ ولی ہے عمر ولیوں کے ولی، اور یہ ہے ان کا انداز حکمرانی، اور یہ ہے اسلام میں باقاعدہ نظام، بلکہ یہ یاد رکھو محدود طریقے پر سجدے سے چھٹی مل جاتی ہے مگر نظام اسلام سے چھٹی نہیں ملتی، یہ بات ذہن میں رکھنا، اب قیامت سے پہلے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ آئیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، آج سے لے کر یعنی شروع اسلام سے لے کر اس وقت تک کا دین کیا ہے کہ جب دین پیش کرو تم کسی پر جو تمہارے مقابلے میں جنگ کر رہا ہے، غیر مسلم ہے، بت پرست ہے، جو بھی ہے، پر اگر وہ تمہاری حکومت کو تسلیم کر لے، نظام کو تسلیم کر لے، تو اس کو ذمی بنا لو، جزیہ لے لو اس سے، جان نہ نکالو، قتل نہ کرو، اس کی حفاظت کرو، اور اگرچہ وہ اپنے بت کو سجدہ کر رہا ہے
لیکن ہمارے نظام کو مت تکڑے، نظام یہ مانے اپنے گھر میں چھپا ہوا اگرچہ وہ ہمارا دین قبول نہیں کر رہا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کے آنے تک یہ دین ہے کہ اس کو قتل نہیں کرنا، اسے چھوڑو زندہ رہے، لیکن ہمارے نظام کو نہ اکڑے اگرچہ دین اپنا ہے اس کا۔ حضرت امام مہدی آئیں گے تو پھر یا ہے آر یا پار، یا کلمہ یا موت، اس وقت نہیں چھوڑا جائے گا درمیان میں، اس وقت کا دین ہے، اس سے پہلے پہلے یہ ہے کہ نظام مان جائے، سجدہ رب کو نہ بھی کرے تو اس کو جینے دو، نظام اتنا ضروری ہے، نظام اسلام، نظام سلطنت۔ اور آج اس نظام پر آزادی کے باوجود بھی شکنجہ ہے، امریکہ کا، یہود کا، نصارہ کا شکنجہ ہے، لبرل سوچ اور سیکولر دماغ کا، جس نظام کی اسلام میں اتنی بڑی شان ہے کہ ذمی تو برداشت ہے کہ نظام کو اکڑ نہیں رہا اگرچہ سجدہ رب کو نہیں کر رہا، مگر ذمی بن گیا ہے کہ ذمی بن کے جی لے ذلت سے، لیکن نظام اسلام کو اگر اکڑے گا تو پھر نہیں چھوڑا جائے گا، پھر قتل ہوگا، پھر نہیں چھوڑا جائے گا۔ اور حضرت امام مہدی کے آنے تک سجدے پر کہ اس کا دین، جو دین اس کا ہے، زبردستی نہیں بدلا جائے گا، اپنی مرضی سے قبول کرے اسلام، لیکن اسلام کو چھیڑے مت، اسلامی تعلیمات کا مذاق مت اڑائے، یہ اس کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ہمیں ذمیوں پر ظلم سے روکا گیا، مگر ہمیں ذمیوں کو ذلت سے نہیں روکا گیا۔ ذمی کو پتا چلے کہ عزت تب ملنی ہے کہ میں نے کلمہ اسلام پڑھنا ہے، ذمی پہ ظلم ناجائز ہے، اس کی مال جان ہر چیز کی حفاظت کا ہمیں حکم دیا گیا۔ تو اسلام پورا دین نظام لے کر آیا ہے، اس کے پیش نظر ساری صدیاں گزری ہیں، اور نظام اتنا ضروری ہے، اور آج جنگ صرف نظام کی ہے۔ یعنی امریکہ اس سال بھی وائٹ ہاؤس میں تاریخ کا پروگرام کرائے، اذانیں دلوائے، یہ اس کو برداشت ہے، مگر وہ کہتا ہے نظام میرا چلے گا، نظام میرا ہوگا دنیا پر، نظام میرا ہوگا۔ نیو ورلڈ آرڈر کا ہے یہ سارا دنیا میں پھیلا ہوا گند، یہ جتنے مسلم ملک جن میں گولی چل رہی ہے، لاشیں تڑپ رہے ہیں، یہ امریکہ نیو ورلڈ آرڈر کا رستہ ہموار کر رہا ہے کہ سارے مسلمان ملکوں کی فوجیں آپس میں لڑ لڑ کے تباہ و برباد ہو جائیں معاذ اللہ، تو پھر میرا رستہ روکنے والا کوئی نہ ہو۔ ایک گریٹسٹ وہ اسرائیل اور اس کی اپنی سلطنت امریکہ کی، امریکہ ہر چیز برداشت کر رہا ہے کہ کرو تسبیح رب کی، پڑھ لو، تم سجدہ کر لو، اپنے اللہ کو روزہ رکھو، افطاری وائٹ ہاؤس میں تمہاری اچھی کراؤں گا، اذان بھی ہوگی، مگر نظام امریکہ کا ہوگا، آلٹر امریکہ کا ہوگا، آلٹر امریکہ کا ہوگا، یہ اس کی سوچ ہے۔ اور ہمیں مکی مدنی زندگی سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آلڈر ہوگا تو مدینے والے کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ دو قوتیں ہیں شروع سے، اور آج بہت زیادہ مسائل بن گئے، یعنی پاکستان بنا تو اس پر جو سرکار نے آرڈر دیا کہ مسجد میں سجدہ بھی کرنا ہے، بازار میں سودا بھی دین کے مطابق بیچنا ہے، راج بھی زمین پہ اللہ کے حکم کے مطابق کرنا ہے، اس کے لیے پاکستان بنا، لیکن 68 سال گزرنے کے باوجود جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ غیروں کا نظام، غیروں کا راج، اور اسلامی حدود محدود، اب تو اذانیں بھی محدود، خطبے بھی محدود، زبانوں پر تالے، ہر طرف سے ایسے شکنجے آ چکے ہیں اور لائے جا رہے ہیں، اور پاکستانیت پاکستان کی محدود ہوتی جا رہی ہے، پہلے کے مقابلے میں ہزار ہا فتنے نئے اب جنم لے چکے ہیں۔ اس یوم آزادی کے موقع پر ان روحوں کو یاد کر کے دعا کرو کہ جو اس ملک کے لیے اپنے خالق سے جا ملی، کہ رب ان کے صدقے ہمیں وہ دن دکھائے کہ ہم اس پاکستان کو حقیقی آزادی سے روشناس کروا سکیں، کہ جو ہمارے آقا علیہ السلام کا نظام ہے اس نظام کے مطابق یہ ملک چلے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلے جمعے انشاءاللہ حضرت پیر سید محمد مظہر قیوم مشہدی سجادہ نشین آستان عالیہ بکی شریف، ان کا عرس مبارک ہے بکی شریف میں، احباب کو اس میں شرکت کی دعوت ہے، جو صبح سے شروع ہوگا اور نماز جمعہ تک وہاں جاری رہے گا۔ اور آج میں سب سے التجا کرتا ہوں کہ ہمارے شہر کے مفتی حضرت
مفتی محمد نصرت اللہ مجددی صاحب، ان کا گزشتہ جمعہ کو وصال ہوا، ان سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے. ابھی ان کے اصال ثواب کے لیے نماز جمعہ کے بعد تقریب بھی ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.